फातिहा के शक्ल में जो कुछ हुआ। चलिए, ये कोरोना वायरस एक एक हर्फ इलाज बता रहा है, इसको कर लो ये तुमको छुएगा नहीं। कोरोना काफ, काफ से कलाम पाक की तिलावत करो। ये सब सुभान अल्लाह। और रे से रोजा रखो। सुभान अल्लाह। कोरोना, फिर उसके बाद ना, नू है, नू से नमाज पढ़ो। क्या बात। अलिफ, क्या अलिफ से अल्लाह का जिक्र करो। सुभान। अल्लाह का खौफ दिल में रखो, ये करीब तक नहीं आएगा। तो हजरात, ये जो कुछ आप कहकशा और अंजुमन देख रहे हैं, ये कारी रेहान साहब की कोशिशों और काविशों का नतीजा है। यकीनन कारी रेहान साहब की ये कोशिश हमारे लिए बाइस फख्र और लायक सद सताइश है, क्योंकि मौजूदा दौर इल्मी इन्हितात का दौर है और मुस्लिम माशरा इल्मी व अखलाकी पस्ती की तरफ माइल है। कारी रेहान साहब ने अपनी इल्मी व अदबी सलाहियतों को बरूए कार लाकर मुसलमानों के दिलों में इश्क रसूल की तड़प, शरीयत मुताहरा की पाबंदी का जज्बा, इस्लाह अकायद के साथ हुसूल इल्म का ज़ौक़ अता करने का फरीजा पूरा कर दिया। सुभान अल्लाह। अब ये हमारे आपकी जिम्मेदारी है कि इनके दस्तो बाजू बनकर इस इदारे के मुस्तकबिल को ताबना बनाएं। एक दिन मैंने कारी रेहान साहब से पूछा कि मेरी आंखें देख रही है कि आप जिन जिन सोबतों से दो चार हो रहे हैं, जिन खारदार वादियों से गुजर रहे हैं, इतनी तकलीफ आप क्यों बर्दाश्त कर रहे हैं, रीजन क्या है? कारी रेहान साहब ने बरमला जवाब दिया था कि मोहम्मद हुसैन चराग इल्म नबी जलाएंगे। सुभान अल्लाह। मेरा मकसूद भी ज़ात एक ही है, थोड़ी तरमीम के साथ, कि चराग इल्म नबी हर तरफ जलाएंगे जहां से जिहालत की तारीकियां मिटाएंगे। और जिना में धूम मची है कि चंद दीवाने रसूल पाक का गुलशन नया सजाएंगे। सुभान। और मजीद उसने ये भी कहा कि मोहम्मद हुसैन इतना ना घबराओ, अभी तो सब्र करो, यहाँ से इल्म के महताब जगमगाएंगे। सुभान। यहाँ से इल्म के महताब जगमगाएंगे। ये देखिए मिंबर नूर पे अखलास व अखलाक के खूगर, तहजीब व तमद्दुन के पैकर आली जनाब कारी इश्तियाक आलम साहब आपकी निगाहों के सामने, मसलक आला हजरत के नकीब पासबान मौलाना मुजाहिद हुसैन साहब भी आपकी निगाहों के सामने, और दीनी दर्द व कर्ब का इस्तिआरा मौलाना मुजाहिद साहब, वो भी क्या नाम, मौलाना इदरीस साहब, वो भी आपकी निगाहों के सामने। फिक्र फन की शान शानदार कारी कुरान कारी मुख्तार आलम साहब निगाहों के सामने, और खतीब शहीद मौलाना हामिद साहब, ये भी। इन उलमा की मौजूदगी में एक हदीस पाक के जरिए आपकी ज़हनियत और अच्छी समातों का इम्तिहान लेना चाहता हूँ। तफसीर रूहुल बयान जिल्द अव्वल पहला पारा थी तफसीर सूरतिल बकरा। काला अलैहिस्सलाम अन नज़रो वजहिल आलिम इबादतुन, अन नज़रो वजहिल वालिद इबादतुन, अन नज़रो बिल मुसहफ़ इबादतुन, अन नज़रो इलल काबतिल मुकर्रमात इबादतुन, मन ज़ारा आलिमन फ़कान्नमा ज़ारानी व मन जालसा आलिमन फ़कान्नमा जालसनी, मन साफ़हा आलिमन फ़कान्नमा साफ़हानी व मन जालसनी फ़िद दुनिया अजलसहुल्लाहु मई यौमल क़यामा। यहाँ से हाशिया तक पूरा मजमा बोल दीजिए सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। सुभान। एक मरतबा कलंदरी तेवर में बोल दीजिए सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। नबी कौनैन ने फरमाया कि आलिम दीन का चेहरा देखना इबादत है। बेशक। वालिदैन के चेहरा देखना इबादत, कलाम पाक को देखना इबादत, काबातुल मुकर्रमा को देखना इबादत। तो काबिल तवज्जो बात यह है कि अगर किसी ने एक ही नशिश में एक मर्तबा काबा को देखा तो एक मर्तबा इबादत, नजर हटा लिया दोबारा देखा दोबारा इबादत, से बारा देखा से बारा इबादत। अगर किसी ने एक ही बैठक में 10 मर्तबा काबा को देखा तो 10 मर्तबा इबादत। बेशक। इसी तरह वालिदैन के चेहरे को किसी ने एक बार देखा तो एक बार इबादत, नजर घुमा लिया दोबारा देखा दोबारा इबादत। बेशक बेशक। तो ये बात तो क्लियर हो गई कि काबा को देखना इबादत, वालिदैन के चेहरे को देखना इबादत, आलिम दीन के चेहरे को देखना इबादत, मगर रोज़ाए रसूलुल्लाह को देखना फकत इबादत ही नहीं, शफाअत की ज़मानत है।
مسلک اعلی حضرت علماء کرام. سبحان اللہ سبحان اللہ. اب جو لوگ حج کرنے جاتے ہیں مکہ ہی سے واپس چلے آتے، مدینے نہیں جاتے ہیں، ایسے لوگوں کے توجہات کے طالب کہ آپ نے طواف کعبہ کیا، کوئی گارنٹی نہیں کہ شفاعت آپ پر واجب ہو گئی. آپ مزدلفہ پہنچے، کوئی گارنٹی نہیں کہ شفاعت واجب ہو گئی. آپ مینا پہنچے، کوئی گارنٹی نہیں کہ شفاعت واجب ہو گئی. شیطان کو آپ نے کنکری مارا، کوئی گارنٹی نہیں کہ آپ پر شفاعت واجب ہو گئی. آپ نے حجر اسود کا بوسہ دیا، کوئی گارنٹی نہیں کہ آپ پر شفاعت واجب ہو گئی. لیکن جیسے ہی روزہ رسول اللہ پہ آپ پہنچے، نبی گارنٹی دے رہے ہیں منظارہ تربتی سبحان اللہ. جس نے میرے روزے کی زیارت کی، گارنٹی ہے اس پر شفاعت واجب ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. تو حضرات ایک بات بتاؤ، نبی کی زبان حق ترجمان سے نکلی ہوئی بات غلط ہو سکتی ہے کیا؟ The words extracted from the tongue of Prophet Muhammad cannot be false. نبی کی زبان حق ترجمان سے نکلی ہوئی بات غلط نہیں ہو سکتی. یہ دنیا تو جھوٹی ہو سکتی ہے، زمین شک ہو سکتی ہے، آسمان کے ستارے ٹوٹ سکتے ہیں، پہاڑ ریزہ ریزہ ہو سکتا ہے، مگر فرمان مصطفیٰ غلط نہیں ہو سکتا، قول مصطفیٰ غلط نہیں ہو سکتا. اس لیے کہ ہے قول محمد قول خدا، فرمان نہ بدلا جائے گا، بدلے گا زمانہ لاکھ مگر قرآن نہ بدلا جائے گا. اور قرآن دنیا کے کسی پارلیمنٹ کا قانون نہیں ہے. یہاں تو قانون بنتے ہیں، بدلتے ہیں، مگر یہ تو احکم الحاکمین کا قانون ہے، کسی حاکم کا قانون نہیں، احکم الحاکمین کا قانون ہے. خود احکم الحاکمین نے مہر تصدیق ثبت کرتے ہوئے فرمایا لا تبدیل لکلمات اللہ. لوگوں تمہارے رب کے کلام میں کوئی تبدیلی نہیں. سبحان اللہ. اچھا، قرآن کے متن کے ساتھ نہ کوئی کھلواڑ کر سکتا ہے، نہ اس کی معنویت کے ساتھ. سبحان اللہ. متن کے ساتھ تو کوئی کھلواڑ اس لیے نہیں کر سکتا کہ متن خود اللہ تعالیٰ نے اپنے تحفظ کے مٹھی میں رکھ لیا. اعلان باری تعالیٰ ہے انا نحن نزلنا الذکر و انا لہ لحافظون. سبحان اللہ. ہم ہی اس کے اتارنے والے ہیں اور ہم ہی اس کے حفاظت کرنے والے ہیں. رہ گئی بات معنویت کی، تفسیر کی، تو اگر خود رائے کی بنیاد پر کوئی تفسیر کرنا چاہے گا، تفسیر پھر رائے کرنا چاہے گا، تو اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے نعرے تکبیر، نعرے رسالت، علماء کرام، نعرے تکبیر، نعرے رسالت. تو اللہ تعالیٰ نے ہر دور میں صدیقین کو زندہ رکھا ہے، شہداء کو زندہ رکھا ہے، صالحین کو زندہ رکھا ہے، علماء محتاطین کو زندہ رکھا ہے، تاکہ معنویت میں انحرافی راستے گزرنے والوں کا ہاتھ پکڑا جا سکے، ان کے قلم کی سیاہی کو خشک کیا جا سکے. سبحان اللہ سبحان اللہ. حدیث پاک کا اگلا ٹکڑا دیکھیے، من زارا عالما فکانما زارنی. نبی کونین نے فرمایا جس نے کسی عالم دین کی زیارت کی اس نے میری زیارت کی، بے شک. جس نے عالم دین سے مصافحہ کیا اس نے مجھ سے مصافحہ کیا، جس نے عالم دین کی صحبت اختیار کی اس نے میری صحبت اختیار سبحان کی، اللہ. کیا بات. اور جس نے دنیا میں میری صحبت اختیار کی، کل بروز قیامت اللہ تعالیٰ جنت میں اس کو میرا ہم نصیب بنائے گا. سبحان اللہ سبحان اللہ. جب کوئی عالم دین دعوت دین کے لیے گھر سے نکلتا ہے، آسمان والے، زمین والے، ملائکہ، مقربین، سوراخوں میں چیونٹیاں، سمندر میں مچھلیاں اس کی مغفرت کی دعا مانگتی ہے. یہ عالم دین کا مقام ہے. اب اس مدرسے میں آج 6 بچے کی سبحان اللہ دستار سبحان اللہ. 8 بچے کی دستار بندی ہے. ابھی اس منظر کو اپنے ماتھے کی نگاہوں سے آپ لوگ دیکھیں گے. جب یہ بچہ زیر تعلیم تھے سبحان اللہ سبحان اللہ. اس کا کیا مقام تھا، اور آج جب تاج زرین رکھا جائے گا سر پہ تو آج کیا مقام ہے. سبحان اللہ. کیا آپ بات. کا خادم محمد حسین دیناز پوری آپ کو بتائے. تو آپ سنیے ایک ایسی حدیث پاک کہ سننے کے بعد حرارت ایمانی مچل جائے اور آپ کو ایسا لگا. نعرے تکبیر، نعرے تکبیر، نعرے رسالت، جشن عید میلاد النبی مولانا مفتی حسین نوری. نعرے تکبیر، نعرے رسالت. سبحان اللہ سبحان اللہ. ماشاء اللہ. اور آپ کو ایسا لگے گا کہ آپ شہر ریوا میں نہیں، وایا بریلی گنبد خضرا کے سیر کر رہے ہو.
حدیث پاک سنیے، احیاء العلوم جلد اول شرح عقائد کا صفحہ 72 ہے. ان العالم والمتعلم اذا مر على قرية يرفع الله العذاب عن مغفرة تلك القرية 40 يوما. نبی کونین نے فرمایا کہ سنی عالم یا سنی متعلم کا قدم جب کسی گاؤں میں پڑ جاتے ہیں تو اس قدم کی برکت سے اللہ تعالیٰ اس گاؤں کے قبرستان سے 40 دن تک کے لیے عذاب کو دور فرما دے گا. سبحان اللہ سبحان اللہ. متعلم کون ہے؟ جو مدرسے میں علم دین حاصل کر رہے ہیں. آپ دیکھ رہے ہیں نا، یا علم و فن کو پروان چڑھایا جاتا ہے. اور نونا حالان قوم مسلم کے شعور و آگہی کو جہد مسلسل سے بیدار کیا جاتا ہے. یہاں طالبان حقیقت و معرفت کے قلوب بھی منور ہوتے ہیں. یہ دارالعلوم رضویہ ہے. تو جب متعلم کا یہ مقام ہے، سبحان اللہ، جس کے سر پہ تاج زرین رکھا جائے گا، اس کے ماں باپ کا کیا مقام؟ کیا بات ہے. بروز قیامت اس کے ماں باپ کے سر پر ایک ایسا چمکدار تاج رکھا جائے گا، سبحان اللہ، کہ وہ تاج کی چمک کے سامنے سورج کی روشنی پھیکی نظر آئے گی. لوگ پوچھیں گے پروردگار یہ کون خوش نصیب انسان ہے؟ تو رب فرمائے گا کہ انہوں نے دنیا میں اپنے بچے کو حافظ قرآن بنایا تھا، عالم دین بنایا تھا. ایک بات بتا دوں، علم سیکھنا منع نہیں ہے، ہر علم سیکھو. اس لیے کہ اللہ نے حضرت آدم کو ہر زبان عطا کی، ہر بولی سکھلائی، ہر علم عطا کیا. وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَاءَ كُلَّهَا ثُمَّ عَرَضَهُمْ عَلَى الْمَلَائِكَةِ. اللہ نے حضرت آدم کو ہر علم عطا کیا، اور آدم ہی کی ساری اولاد آدمی کہلاتی ہے. بے شک. تو جب اللہ نے ہر علم عطا کیا تو ہر علم آدم کا ہے، ہر زبان عطا کی تو ہر زبان آدم کی ہے، ہر بولی سکھلائی گئی تو ہر بولی آدم کی ہے. اس لیے ہر بولی سیکھو، ہر زبان سیکھو، ہر علم سیکھو، منع نہیں ہے، مگر شرط یہ ہے کہ رب کے نام کا استحضار رہے. اس لیے کہ جو رب کا وفادار ہوگا وہی ہم سب کا وفادار ہوگا، وہی وطن کا بھی وفادار ہوگا. بے شک. تو آپ سنیے، ایک نے مجھ سے کہا محمد حسین دینار پوری صاحب، میرے 6 بچے ہیں، میں چاہتا ہوں ایک کو ڈاکٹر بناؤ، ایک کو وکیل بناؤ، ایک کو بیرسٹر بناؤ. میں نے کہا بے شک بناؤ، منع نہیں، مگر پہلے حافظ قرآن بناؤ، پہلے عالم دین بناؤ. تو اس نے ایک خراج جواب دیا، کہا ڈاکٹر بناؤں گا تو علاج کر کے لوگوں کی جان بچائے گا، وکیل بناؤں گا تو لوگوں کی شان بچائے گا. تو میں نے کہا سنو، تمہارا لڑکا ڈاکٹر بنے گا تو جان بچائے گا، وکیل بنے گا تو شان بچائے گا، مگر سنو، اگر تمہارا لڑکا عالم دین بنے گا تو تمہارا ایمان بچائے گا، تمہارا لڑکا حافظ قرآن بنے گا تو تمہارا ایمان بچائے گا. نعرے تکبیر، نعرے رسالت، مسلک اعلیٰ حضرت علماء کرام مولانا محمد حسین صاحب نوری. نعرے تکبیر، نعرے رسالت. سبحان اللہ سبحان اللہ. سمجھ کو سمجھو، سمجھ کے سمجھو، سمجھنا بھی ایک سمجھ ہے. سمجھ کو کر کے کوئی نہ سمجھا، میری سمجھ میں وہ نہ سمجھ ہے. درد ہینا پر لکھتا ہوں میں درد دل کی بات، شاید کہ رفتہ رفتہ لگے دل ربا کے ہاتھ. حضرات، قرآن کا اعلان ہے، یرفع اللہ الذین آمنوا منکم والذین اوتوا العلم درجات. ایمان والے اور جن لوگوں نے علم حاصل کیا، اللہ تعالیٰ اس کے درجات کو بلند فرماتا. یہاں پر علم مطلق ہے. قاعدہ یہ ہے المطلق یجری علی الاطلاق، مطلق اپنے اطلاق پہ جاری ہوتا ہے. مطلب یہ ہے کہ جہاں جہاں مطلق علم بولا جائے گا وہاں مطلق علم سے مراد علم دین ہی ہوگا. بلا شبہ یہ علم ہی کی دولت ہے جس سے زندگی گزارنے کا سلیقہ، جینے کا ڈھنگ، تہذیب و تمدن کی سمجھ، حسن اخلاق، حقوق و فرائض کی رعایت، انسانیت و ہمدردی کی لگن، اخوت و محبت کی تڑپ پیدا ہوتی ہے. نبی کونین نے علم کو روشنی کے نام سے موسوم کیا. نبی کونین نے علم کا مزاج عطا فرمایا، اور کیوں نہ ہو علم کا نصیبہ اسی بارگاہ ناز سے چمکا. فکر کو دانش و فہم اسی ذات پاک سے حاصل ہوئی. تو نبی کونین نے علم کو روشنی کے نام سے موسوم کیا. بے شک. نبی نے فرمایا العلم نور، علم روشنی ہے. ایجوکیشن از لائٹ آف لائف. روشنی کا کام کیا ہے.
रोशनी का काम है मुतारफ करवाना, रोशनी का काम है पहचान करवाना। अभी लाइट है, एक दूसरे को आप पहचान रहे हो, लाइट चली जाए, रोशनी मालूम हो जाए तो आपके सामने कोई आके बैठ जाए, आप पहचान नहीं सकते कि बैठने वाला अब्दुल रहीम है या अब्दुल करीम है। सही बात। लेकिन लाइट आ जाए, रोशनी मयसर आ जाए तो आप बआसानी पहचान सकते हो कि बैठने वाला अब्दुल रहीम है या अब्दुल करीम है। तो जब ये बात समझ गए तो अब इसको समझिए कि जिसके पास इल्म की रोशनी नहीं है वो नमाज पढ़ रहा है तो अंधेरे में पढ़ रहा है, ज़कात दे रहा है अंधेरे में दे रहा है, अरकान हज अदा कर रहा है अंधेरे में कर रहा है, हुकूक व फराइज की रियायत कर रहा है अंधेरे में। मगर जिसके पास इल्म की रोशनी है वो नमाज पढ़ेगा तो इल्म की रोशनी में पढ़ेगा, ज़कात देगा इल्म की रोशनी में देगा, अरकान हज अदा करेगा इल्म की रोशनी में अदा करेगा, हुकूक व फराइज की रियायत अदा करेगा इल्म की रोशनी में करेगा। पिघलना इल्म के खातिर मिसाले शबे ज़ेबा है, बगैर उसके हम नहीं पहचान। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अपने बच्चों को आप भी इल्म दीन सिखाइए ताकि सजदे की हैसियत को पहचाने, रुकू के मिजाज को समझे, इल्म दीन सिखाइए। एक बात बताओ, अगर कोई डॉक्टर नब्बाजे अमराज हो, मर्ज कोई नब्ज को पकड़ता हो तो आप कहोगे ये डॉक्टर बेहतर है, अच्छा डॉक्टर, यही ना कहोगे। कोई वकील बेहिर्सो हवस वकालत के मनसबे अजीम पर फायजुल मराम हो तो आप वकील की तारीफ करोगे कि वकील बेहतर है, अच्छा है। कोई मास्टर बगैर उजरत के आपके बच्चों को पढ़ाए तो आप उसकी तारीफ करोगे कि ये बच्चा, ये मास्टर साहब बहुत अच्छा है, पैसा नहीं लेता, बगैर उजरत के पढ़ाते, यही ना कहोगे। हाँ, तो हम डॉक्टर को अच्छा कह रहे हैं, वकील को अच्छा कह रहे हैं, मास्टर को अच्छा कह रहे हैं, मगर हादी बरहक ने किसको अच्छा कहा? नबी कौनैन ने किसको बेहतर कहा? नबी कौनैन का कौल मोहम्मद हुसैन दिनाजपुरी की ज़बानी सुनिए। नबी ने फरमाया खैरुकुम मन तअल्लमल कुरान व अल्लमा, लोगों तुम में बेहतर वो है जो कुरान सीखता है, कुरान को सिखाता है, कुरान पढ़ता है, कुरान को पढ़ाता है। सुभान अल्लाह, वाह, बहुत अल्लाह अकबर, या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह, जिंदाबाद, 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 अल्लाह अकबर, या रसूल अल्लाह। ये देखिए कारी जाफरान साहब बैठे हुए हैं, जब ये नात पढ़ते हैं तो ऐसा लगता है कि कोयल ने इसके गले में घोंसला बना दिया। इतनी अच्छी आवाज के मालिक अभी आप सुनेंगे। तारीख ने अपने दामन में तहजीब इंसानी उरूज जवाल की कई लाजवाल दास्तानें समेट रखी। यही तारीख एक जानिब से औलाद आदम के उरूज जवाल का जिक्र करती है तो दूसरी तरफ उन वाक़ियात की निशानदेही अपना फर्ज ऐन तस्वर करती है। तारीख इंसानी में अंबिया किराम की वो वाहिद तबका है जिन्होंने फलाह इंसानी के लिए जिस पहलू पर खुसूसी तवज्जो दी है वो हुसूल तालीम। खुसूसियत के साथ बाबे मुस्तफ़ा का वो कौल निगाहों के सामने है, तलबुल इल्म फरीदतुन अला कुल्li मुस्लिमी व मुस्लिमा। इल्म दीन का हासिल करना हर मुसलमान पर फर्ज है, चाहे वो मर्द हो या औरत। फातिहा फर्ज नहीं है लेकिन फिर भी फातिहा के लिए आप इतना एहतमाम करते हो, लेकिन इल्म दीन फर्ज है, उसके लिए कोई एहतमाम नहीं है। आहा, ये बात रोजे रोशन की तरह आया है कि हर कौम का तालीमी निज़ाम ही उसके अफराद की शख्सियतों किरदार की तामीर का जामिन होता है। अक़वाम को तहजीब व तमद्दुन की आला कदरों से रोशनास कराना, हर कौमी किरदार की तशख़ीस तालीमी निज़ाम पर आयद होती है। तालीम